بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو شخص روزانہ 10 دعائیں پڑھے گا یہ دعائیں پڑھ لینے سے سارا دن ثواب ملتا ہے اور پڑھنے والے سے اللہ تعالی راضی ہوتا ہے, اس لیے یہ دعائیں ضرور پڑھیں. نمبر ایک, لا الہ الا اللہ, یہ تین مرتبہ. استغفر اللہ, یہ سات مرتبہ. لا حول ولا قوة الا باللہ, یہ تین مرتبہ. ان اللہ على كل شيء قدیر, یہ تین مرتبہ. اللهم اغفر لي ذنبي, یہ سات مرتبہ. صلى الله على محمد, یہ سات مرتبہ. اللهم صل على محمد, یہ تین مرتبہ. سبحان الله العظيم وبحمده, یہ تین مرتبہ. يا ارحم الراحمين, یہ تین مرتبہ. روزانہ یہ 10 دعائیں پڑھ لیں, اللہ آپ سے راضی ہوگا, ثواب ہی ثواب ملے گا اور اللہ تعالیٰ آپ کے دن میں خیر و برکت ڈالے گا.